आपने जहाज तो नहीं हाईजैक कर लिया कहीं? खतरों के दौर के हैं आप। मेरे वहमो गमान में भी नहीं था कि क्या होने वाला है। हु का आलम हो जाता है। लैंडलाइन फोन बजा, मैं आग बगोला हो गया। शय आ रही है। बिल्ली की जान जब जाने वाली होती है तो वो शेर बन जाती है। जहाज साफ करवाने थे आपसे। कि इसका कोई दिल नहीं है पढ़ने का के मुताबिक आना मैंने कोई नहीं था। मेरा इरादा बिल्कुल था, मैंने वापस नहीं आना। वो राइड्स फिर ना वहाँ नहीं हो रहे होंगे, वो लाहौर में हो रहे होंगे। छोटे मियाँ तो छोटे मियाँ, बड़े मियाँ सुभान अल्लाह कुछ आग कर दिया। देख लें क्या क्या नहीं हुआ मेरे साथ। डोंट कॉल अगेन। ठीक है ना, हम लोग हैं सीधे, आपकी तरह टेढ़े नहीं। अब रुको 30 दिन। यहाँ से ना एक कोई गोरी आ रही है। अस्सलाम वालेकुम अयाज भाई। वालेकुम अस्सलाम ज़िशान मियाँ। ये सिलसिला जुम्बानी चलता रहेगा। लेकिन बीच में थोड़ा सा हमारा गैप आया और लोगों ने शिकायत भी की कि एक वीक हम बीच में गायब हो गए थे। तो वो जो एक वीक पहले जो वीडियो रिकॉर्ड की थी वो कल हमारी लाइव गई है और आज हम फिर बैठे हैं क्योंकि प्यार मोहब्बत आ रहा है बहुत। यानी हमारे नाजरीन और सामीन तो शिकवा शिकायत कर रहे हैं। और तयन किस तरह होगा, कौन जिम्मेदार है? क्या ब्लेम गेम शुरू कर दें? नहीं, मैं सारी जिम्मेदारी में ले लेता हूँ, उसकी तो आप टेंशन ही मत लें। ये बेहतर ही है, इसी में आफियत है। जी आप सुनाइए, सब खैरियत है? अल्हम्दुलिल्लाह। तो आज जो है ना टॉपिक पे रहेंगे, ठीक है। आज इस दफ़ा थोड़ा सा बदलेंगे और वो ये कि मैं आपको बताऊंगा कि मैं जो है वो जब यूके गया और मेरी उसकी कहानी, ठीक है। और उसके अंदर एक स्पेसिफिक बड़ी कहानी है, वो है मेरी गाड़ी चलाने की कहानी बगैर लाइसेंस के। माशाल्लाह, ये काम भी आप करते रहे हैं? काम भी हम करते रहे और जवानी के टाइम पे बड़े काम में करते रहे। हाँ, वलायत में करते रहे हैं। और वो माँ की दुआ से कंटिन्यूटी थी उसके अंदर, क्योंकि वो लास्ट टाइम आप तो पूरी माँ की दुआ लेके गए आखिर तक। तो 2005 में मैं गया था और यूके उस वक्त 22 साल का आई थिंक मैं था, 22 इयर्स का था। 22 साल का लोंडा था, हाँ, के घबरू जवान था। मुझे नहीं पता। तो उसकी तस्वीरें मैं आप दिखाऊं तो वाकई वो तस्वीरें देख के शर्म आ जाती है। और मुझे यकीन है कि ये जो जुब्बे वाला हुलिया आपने बनाया हुआ है ना, ये नहीं होगा उस वक्त। हाँ, लेकिन दाढ़ी मेरी थी। दाढ़ी मैंने बहुत अरसे से रखी हुई है। और हाँ, लेकिन बीच में वो भाई के कहने पे थोड़ी अरसे के लिए साफ भी कर दी थी। फिर क्योंकि हम नए नए गए थे तो हमें ये सिखाया गया कि जो है ना भाई वो गोरे पसंद नहीं करते, दिस दैट दी अदर, तो उन्होंने ज़बरदस्ती साफ़ करवा दी थी। लेकिन जब हम थोड़े से कंफर्टेबल हो गए वहाँ पे तो फिर हमने बोला नहीं यार, ये ऐसा कुछ इलाज वो नहीं है। पर्सन टू पर्सन ज़रूर डिफ़र करता होगा, रेसिज्म होता होगा, लेकिन ये कि जनरली मुझे कोई रेसिज्म वहाँ पे नहीं फील हुआ। और हमने फिर 2005 में आप गए यूके? 2005 में हम गए थे और पहले हम विजिट वीज़ा पे थे और 2008 आते आते जो है फिर हमें 2008 बिल्कुल। क्या आपको पता है कि 2008 की मेरी ज़िंदगी में कितनी अहमियत है? जो पिछला हमने वाकया बताया मोबाइल चोरी का गन पॉइंट पर, वो भी 2008 का ही है, मार्च 2008 का। और 2008 का जब दिसंबर आया, 2008 ख़त्म हो रहा था, वो जाते जाते भी मेरी ज़िंदगी में एक ऐसा अनमिट वाकया छोड़ गया जिसको मिटाया जा सकता। अगर आप इजाज़त दें तो हो जाए फिर। चलो आपने फिर आज वही काम करना है ना, चले आप शुरू। आपने कहा है 2008, मैंने तो नहीं कहा। ये देखिए, देखने वाले सुनने वाले सब कुछ जानते हैं। आपने जिक्र किया, मैंने नहीं किया। आप करें हाईजैक करें, आप फिर करें हाईजैक। हाईजैक से याद आया, वो वाकया भी हाईजैक। आपने जहाज तो नहीं हाईजैक कर लिया कहीं? यकीन तकरीबन कह सकते हैं। लीगली नॉट हाईजैक्ड, लेकिन प्रैक्टिकली हाईजैक्ड फॉर मी। तो अगर मैं ज़रा दरवाजे लॉक करके आ जाऊँ, ऐसा ना हो रेडी पड़ जाए। कोई बात नहीं, क्या हुआ, हकीकत जो है सो है, सामने आके रहेगी। ठीक है, तो जैसा कि मैं बता चुका हूँ कि 2008 में मैं इधर ऑस्ट्रेलिया आ गया था। काफ़ी अरसे की तगोदो जो मेरी वालदा और मेरी बड़ी सिस्टर, बड़ी हमशीरा ने, डॉक्टर फरादीप साहिबा ने की। पिछले 10 साल से कोशिश कर रही थी मैं इधर आ जाऊँ, ऑस्ट्रेलिया आ जाऊँ या न्यूजीलैंड आ जाऊँ। मैं नहीं जाता था। कोशिश करने से क्या मुराद है? कोशिश से मुराद है वो कई बार
میرے اسٹوڈنٹ ویزے اپلائی کرتی تھیں, ایڈمیشن کرواتی تھیں, ٹھیک ہے. اور اس کے بعد میں نے صرف ویزا اپلائی کرنا ہوتا تھا, کچھ سگنیچر وغیرہ کرنے ہوتے تھے جو کہ میں نہیں کرتا تھا. میں پتلی گلی سے ہر بار نکل جاتا تھا. یعنی فرسٹ ٹائم انہوں نے, مجھے یاد ہے 1997 میں وہ نیوزی لینڈ گئی تھی, 98 میں ہی انہوں نے میرا ایڈمیشن, میرا اور میرے بھائی دونوں کا, چھوٹے بھائی کا ایڈمیشن کروا دیا تھا وہاں اوکلیڈ یونیورسٹی میں, ٹھیک ہے. لیکن اس کے بعد اس وقت ریکوائرمنٹ تھی ٹوفل کی یا انگلش کمپیٹنسی کی, وہ ہم نے ٹیسٹ ہی نہیں دیا, یا دیا تو نیم دلی کے ساتھ دیا. اس طرح ہم دونوں ٹالتے رہے, خاص طور پر میں. اینی ہاؤ, اب آتے ہیں شارٹ کرتے ہوئے کہ جناب 2008 اگست 28 اگست 2008 کو تو میں ادھر آ گیا تھا آسٹریلیا میں, پرتھ میں ہی آیا تھا. اچھا, آپ بھی صرف ڈائریکٹ پرتھ ہی آئے ہیں؟ جی میں پرتھ ہی آیا ہوں, پرتھ ہی رہا ہوں اگست 2008 سے لے کر اب تک. اچھا, میں کبھی بھی میں 2018 میں آیا تھا اور میں بھی پرتھ میں ہی ہوں. ماشاءاللہ. باقی لوگوں کا سن رہے ہوتے ہیں, کوئی میلبرن آیا, کوئی نیوزی لینڈ آیا, کوئی سڈنی آیا. اچھا, ہم دونوں کا اس معاملے میں سیم ہی ہے, سیم پیج پر ہیں اس حد تک. اچھا جی, بہرحال میں ادھر آ گیا تھا. اس کے بعد میری کلاسز بیسکلی شروع ہونی تھیں, یونیورسٹی میں میرا ایڈمیشن تھا, وہ کلاسز شروع اچھے خاصے عرصے کے بعد ہونی تھی. اس وقت کچھ سسٹم ایسا ہوتا تھا کہ 3-4 مہینے پہلے بھی آپ کا ویزا, آپ کو ویزا مل جایا کرتا تھا. پڑھانے کے لیے یا پڑھنے کے لیے؟ پڑھنے کے لیے, اسٹوڈنٹ ویزا. کیا پڑھنے کے لیے آئے تھے؟ میرا ایڈمیشن ہوا تھا MBA میں, ماسٹر آف بزنس ایڈمنسٹریشن میں, ٹھیک ہے, ECU میں, ایڈتھ کوون یونیورسٹی پرتھ. اینی ہاؤ, میری ابھی کلاسز شروع نہیں ہوئی تھیں. کلاسز ہونی تھیں اگلے سال, کیا فیب کے مڈ میں. تو جاب کی میں تلاش کیا کرتا تھا, ٹھیک ہے. ورکنگ رائٹس, وہی جو اسٹوڈنٹ کے ورکنگ رائٹ ہوتے ہیں وہ میرے پاس تھے, لیکن جاب ملتی نہیں. 24 گھنٹے والے, ٹھیک ہے, 24 گھنٹے. اس وقت 20 گھنٹے کا رول ہوتا تھا. 24 گھنٹے والا ریسنٹلی ہوا ہے, یہ کووڈ کے بعد ہوا ہے 24 گھنٹے, اس سے پہلے 20 تھا. اچھا, فارغ ہی ہوتے تھے اور کوشش کرتا رہتا تھا جاب ملنے کی, نہیں ملتی تھی, ٹھیک ہے. انٹرنیشنل گلوبل فائنینشیل کرائسس بھی چل رہا تھا, جو 2008-9 کا بہت ہی بدنام زمانہ, ٹھیک ہے, فائنینشیل کرائسس تھا. اس وجہ سے جاب کی اپرچونیٹیز کم تھی. اینی ہاؤ, میں ادھر آ گیا تھا اور مجھے یہ ماحول بالکل پسند نہیں آ رہا تھا, جاب سے ہٹ کر, ٹھیک ہے. وہ تو میرے پاس سسٹر کے پاس میں رہتا تھا, گھر موجود تھا, ٹھیک ہے, کوئی فکر زیادہ نہیں تھی, لیکن تھوڑی سی شرمندگی ہوتی تھی کہ مجھے خود یہاں پر انکم کو جنریٹ کرنا ہے. 100% میں نے سسٹر کے اوپر ڈیپینڈنٹ نہیں ہونا. اپنی میں سیونگ تو لے کر آیا تھا پاکستان سے اچھی خاصی, کیونکہ میں وہاں میری اچھی جاب تھی. اینی ہاؤ, تو میں نے ارادہ کر لیا بہت جلدی, میرا خیال ہے 2 مہینے کے بعد, اکتوبر میں ہی نا, میں نے ارادہ کر لیا تھا میں نے اس جگہ, اس شہر میں یا اس ملک میں نہیں رہنا. اب تو کیا چیز تھی جو آپ کو پسند نہیں آ رہی تھی؟ ہاں, کئی ایلیمنٹ تھے. مثلا کہتے ہیں نا کہ کوئی بندہ ہو, شکل دیکھتے ساتھ ہی کہتے ہیں اے بندہ مینو سرے تو پسند ہی نہیں ہے, یہ سرے سے پسند ہی نہیں ہے, چاہے اس میں بعد میں پتہ چلتا ہے بڑی خوبیاں ہیں, ٹھیک ہے نا. ان آؤٹ لک, شکل دیکھ کے ہی نا آپ کو امپریشن ایسا بلٹ ہو جاتا ہے کہ یہ بندہ صحیح نہیں ہے یا پسند نہیں ہے. مطلب جیسے پہلی دفعہ میں نے آپ کو دیکھا تھا, وہ والی فیلنگ. جی کہہ سکتے ہیں آپ. اچھا, بلکہ حقیقت بھی یہ ہے کہ میں ٹیچنگ میں اتنا لمبا عرصہ ہو گیا ہے, 2002-3 سے میں لاء کی ٹیچنگ اور اس کے بعد آسٹریلیا میں ٹیچنگ کر رہا ہوں. تو خاص طور پر جو لاء کی ٹیچنگ میں نا اکثر جو فیمیل ہوتی تھیں, وہاں پہ بے شمار فیمیل اسٹوڈنٹ بھی ہوتی تھیں, وہ پہلی نظر میں نا سمجھتی تھیں کہ ٹیچر بڑا جابر ہے, ظالم ہے, ٹھیک ہے, بڑا سخت گیر ہے. لیکن اس کے بعد ود دا پیسیج آف ٹائم انہیں پتہ چلتا تھا یہ تو حلوہ ہے, ٹھیک ہے. جو باہر سے کرخ دکھائی دیتا ہے یا امپریشن ایسا ہے کہ بڑا صحیح پرانے زمانے والا استاد ہے, یہ ماسٹرڈ ہے, ماسٹرڈ. تو بیسیکلی ناریل ہیں آپ. وہ 2002 میں آپ کہہ رہے ہیں, وہ 2002 سے آپ پڑھا رہے ہیں, لیکن 2008 میں آپ پڑھنے کے لیے آئے. جی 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 جی, کیونکہ میں نے یہاں پر جب آنا تھا تو جو آپشن اس وقت اویلیبل تھیں وہ اسٹوڈنٹ ویزے کی آپشن جلدی والی اویلیبل تھی. اور ایک اور بھی وجہ تھی, ہم نے کبھی سرچ بھی نہیں کیا تھا, نہ میری سسٹر نے, کہ ڈائریکٹ PR پہ آئیں. ٹھیک, اگر سرچ کرتے تو کوئی ایسی پاسبلٹی ملنی بھی تھی. میری والدہ محترمہ اور سسٹر کے ذہن میں یہ بات تھی, بیٹھی ہوئی تھی کہ آسٹریلیا یا باہر کی کسی بھی کنٹری کی
ڈیولپ کنٹری کی اسٹڈی کرنے کا پاکستان میں بڑا فائدہ ہوتا ہے. ایک ڈگری کوالیفیکیشن اگر یہاں سے کر لی جائے گی تو پاکستان میں بڑا فائدہ ہوگا. میں کوئی مستقل یہاں رہنے کے لیے تو نہیں آیا تھا, نہ یہ موٹیو میری سسٹر یا میری مدر کا تھا. وہ تو یہی ترلے کرتے تھے کہ کسی طرح تم چلے جاؤ اور ایک ڈگری لے کر واپس آ جاؤ. اینی ہاؤ میں یہاں آ گیا اور اس کے بعد میں نے دیکھا کہ 5 بجے سب کچھ بند ہو جاتا ہے, ہو کا عالم ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے, وہ صرف یہ جو سپر مارکیٹس ہیں وولورتھ شولورتھ یہ صرف کھلتی تھیں 9 بجے تک, بلکہ ان دنوں تو شاید نہیں کھلتی تھی, کچھ عرصے کے بعد پھر کھلنا شروع ہوئی جمعرات والے دن. صرف تھرسڈے والے دن یہ کھلتی تھیں, یہ 4-5 جو سپر مارکیٹ کے سٹور ہیں. یہ باقی جو ہیں مائر شاعر یہ بھی 9 بجے تک نہیں کھلتے تھے, یہ 5-5:30 بجے ہر روز بند ہو جایا کرتے تھے. آج بھی تقریباً ایسے ہی ہے, کچھ تھوڑا بہت فرق آیا ہے. اب یہ بڑے جو آپ جاتے ہیں شاپنگ سینٹر میں, شاپنگ مال میں, وہ تھرسڈے والے دن 9 بجے تک کھلے ہوتے ہیں. تھرسڈے کو کھلے ہوتے ہیں تھرسڈے والے دن, ارسپیکٹ آف سپر مارکیٹ یعنی گروسری سٹورز یا دوسرے ڈپارٹمنٹل سٹور, سارے کھلے ہوتے ہیں. وہ 9 بجے تک کھلے ہوتے ہیں موسٹلی, صرف تھرسڈے. اینی ہاؤ ایک تو یہ وجہ تھی. دوسرے, حالانکہ میری سسٹر کی اپنی یہاں پہ اچھا خاصا سوشل نیٹ ورک تھا. یہاں کی ایسوسی ایشن ہے پاوا, پاکستان ایسوسی ایشن آف ویسٹرن آسٹریلیا, وہ میری سسٹر بھی اس وقت ایکٹیو تھیں, یا پھر میرے آنے کے بعد ایکٹیو ہو گئی تھیں یہاں پر. یعنی ان کا سوشل نیٹ ورک ادھر موجود تھا. ہماری کافی پاکستانی فیملی سے یا یہاں کے لوکل فیملیز کے ساتھ گپ شپ تھی, آنا جانا تھا, یعنی سوشل نیٹ ورک موجود تھا. ٹھیک ہے, سوشلائز ہونے کے مواقع موجود تھے. لیکن پھر بھی مجھے یہ ماحول جچ نہیں رہا تھا. کہاں لاہور جہاں پر رات گئے تک دکانیں کھلی ہیں, ریسٹورنٹ بڑے بڑے ریسٹورنٹ ساری رات بھی کھلے ہیں, جگہ کھلی ہیں, دوستوں کے ساتھ بیٹھے ہیں, گپے مار رہے ہیں, اور بیٹھے ہی رہے ہیں. صبح بیٹھے ہیں تو شام تک بیٹھے ہوئے ہیں, نہ فکر نہ فاقہ, عیش کر کاکا. ٹھیک ہے, تو یہ ماحول یہاں پر نہیں تھا. اب ظاہر ہے میرے پاس جاب نہیں تھی, لیکن جو دوسرے لوگ وغیرہ تھے ان کے پاس تو جاب تھی, انہوں نے تو اپنی جاب پہ بھی جانا تھا. وہ ہر وقت میرے لیے کوئی گپ شپ پروگرام تو نہیں 24 گھنٹے کا جاری رکھ سکتے تھے. خیر, یہ سب سے بڑا ایلیمنٹ تھا جس کی وجہ سے میرا ذہن یہ مان ہی نہیں رہا تھا کہ میں ادھر رہوں. اور دوسری آپ کو وجہ بتائی تھی کہ وہاں پر میں اچھا خاصا سیٹ تھا, میری اچھی آمدنی تھی. ٹھیک ہے, اور لاء کی ٹیچنگ تھی جس میں اچھا خاصا مشاہرہ یا کیا کہتے ہیں رینیومریشن موجود تھی, تو مجھے کوئی ایسا اپیل نہیں کر رہا تھا آسٹریلیا. اینی ہاؤ میں نے پھر فیصلہ کر لیا کہ جناب میں نے چپکے سے چلے جانا ہے, اور میں نے پلان مرتب کر لیا ذہن میں, دل میں, کہ اس سے بڑی سسٹر کو بتائے بغیر ہی, ایک ہی سسٹر تھی بڑی, ان کو بتائے بغیر ہی میں پہلے ٹکٹ خریدوں گا, اور اس کے بعد میں جس دن جانا ہوگا نا ایئرپورٹ, اس دن انہیں سرپرائز دوں گا کہ میں جا رہا ہوں. ان کو تو یہی کہوں گا ٹکٹ تو میں لے کے جاؤں گا ریٹرن, تاکہ ان کو ثبوت مل سکے کہ اس نے واپس آ جانا ہے مہینے بعد یا 2 مہینے بعد. لیکن میں نے آنا بالکل نہیں تھا, یہ میرا پکا ارادہ. 2 مہینے میں کر لیا, 2 مہینے میں یہ میں نے فیصلہ کر لیا تھا. 15 دسمبر 2008 کی میں نے یہ ٹکٹ خریدی. یہاں پرتھ میں ہمارے ہے ولیم اسٹریٹ پر ہے فلائٹ سینٹر, جو کہ یعنی ٹکٹس وغیرہ ایئر لائنس کی جو بھی ہے خدمات یا سروسز دیتے ہیں. فلائٹ سینٹر, ان کی کئی برانچز ہیں. تو ولیم اسٹریٹ نارتھ برج پر جو ان کا مین آفس ہے, یا کافی پرانا ان کا سینٹر ہے, وہاں سے میں نے خریدی ٹکٹ. 15 دسمبر کی ٹکٹ تھی, تھائی ایئر لائن کے ذریعے میں نے جانا تھا, اور 15 دسمبر کی رات کو. آن لائن نہیں خریدی آپ؟ نہیں, مجھے آن لائن کا پتہ بھی نہیں تھا, اور میں خود بھی کوئی اتنا زیادہ فیملیئر نہیں تھا. خطروں کے دور کے ہیں آپ, کہہ سکتے ہیں آپ. انتظار کر رہا تھا کہ کسی طرح 15 دسمبر آئے. یہ ٹکٹ میں نے تقریباً 1 مہینے پہلے خرید لی تھی. اکتوبر میں تو میں نے ارادہ کر لیا تھا, اور نومبر میں نے تقریباً 1 مہینے پہلے میں نے ٹکٹ خرید لی تھی. ٹھیک ہے, سسٹر کو بتائے بغیر خریدی تھی. نہ میں نے پاکستان میں اپنی والدہ کو یا اپنے چھوٹے بھائی کو بتایا تھا. اب جناب ہوا یہ, وہی ہوتا ہے جو منظور خدا ہوتا ہے. انسان لاکھ چاہے کہ یہ ہو جائے وہ ہو جائے, ہونا تو وہی ہے جو خدا چاہتا. میرے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا کہ کیا ہونے والا ہے. میں بڑا خوش تھا کہ میں نے جناب شاپنگ شروع کر دی. خاص طور پہ چاکلیٹ وغیرہ میں نے اپنے دوستوں یا ریلیٹیوز یا گھر والوں کے لیے بے شمار میں نے پرفیوم اور یہ کیا ہوتا ہے اپنا چاکلیٹس وغیرہ. اور یہ بہن کو نظر نہیں آ رہا تھا؟ نہیں, میں نے یہ ان سے اسمگل کر کے لے کے آ رہے تھے گھر میں. اسمگل کر کے آتا تھا. دن میں وہ جاب پر ہوتی تھیں.
ٹھیک ہے نا. تو میں دن میں جاتا تھا, گاڑی اس میں چلانی آتی نہیں تھی, پیدل ہی میں جاتا تھا کیروسل شاپنگ سینٹر, اور وہاں سے جو بھی مجھے سمجھ آتا تھا کیا خریدنا ہے کیا نہیں خریدنا وہ میں خریدتا جاتا تھا. خاص طور پہ چاکلیٹس وغیرہ وہ میں نے اچھی خاصی جمع کر لی تھی, خاص طور کیڈبری کی. اور یہاں کا جو خالص چیز دیکھی جائے یا مشہور ہے آسٹریلیا کی وہ ہنی ہے. شہد کی بھی میں نے یہاں کے جو پیور شہد کے جو بھی پرووائڈرز ہیں ان کی بھی بوتلیں میں نے لیں, کافی بوٹلز وغیرہ میں نے جمع کر لی کہ یہ میں لے کر جاؤں گا. لاہور پر سے تھائی لینڈ کا کیا نام ہے, بینکاک, اور بینکاک سے پھر بعد میں میرا خیال ہے 4 یا 5 گھنٹے کے بعد 4-5 گھنٹے کا ٹرانزٹ تھا, اور اس کے بعد بینکاک سے لاہور کی فلائٹ تھی میری, یعنی ڈائریکٹ میں نے لاہور چلے جانا تھا بینکاک سے. اسی فرار ہو جانا تھا بیسیکلی. 19 تاریخ کو ہی میں نے 15 تاریخ کو میں نے روانہ ہونا ہے, اور 16 تاریخ کو میں نے 16 دسمبر سکوت ڈھاکہ, یہ ایک علیحدہ کہانی ہے. تو جناب لیکن خدا کو کچھ اور ہی منظور تھا. 15 دسمبر کی صبح جب میری ایکسائٹمنٹ عروج پر جا رہی تھی, تھوڑا نروس بھی تھا کہ کہیں سسٹر کیا سوچیں گی, کیا ریئیکٹ کریں گی جب انہیں میں بتاؤں گا کہ یہ سرپرائز دینے جا رہا ہوں. اینی ہاؤ میں سویا ہوا تھا. وہ جناب صبح کوئی 7:30 بجے کے قریب 7:30 یا تقریباً 7:30 کے قریب وہ گھر سے روانہ ہوتی تھیں. تو وہ روانہ ہونے ہی والی تھیں کہ ہمارے گھر میں لینڈ لائن بھی فون موجود ہوتا تھا اس وقت, ٹھیک ہے. لینڈ لائن فون بجا, ٹھیک ہے. تو میری آنکھ کس طرح کھلی کہ جب سسٹر میرے کمرے میں آئیں, مجھے فون کی آواز تو آ گئی کہ فون بج رہا ہے. میں نے کہا سسٹر کا کوئی ضروری فون ہوگا, وہ سن لیں گی. میں اپنے کمرے سے باہر نہیں آیا. خیر وہ سسٹر فون پہ بات کرتی رہیں, ٹھیک ہے. جب تھوڑی سی میں نے دیکھا کہ وہ ذرا ایب نارمل قسم کی بات ہو رہی ہے, حیرانگی کا اظہار ہو رہا ہے, تو میں نے ذرا کان لگانے شروع کیے کہ بات کیا ہو رہی ہے. جو مجھے سمجھ آئی وہ یہ آئی کہ جو بندہ فون کر رہا تھا یا کر رہی تھی وہ سسٹر کو بتا رہی تھی کہ آپ کی آج جو فلائٹ ہے وہ آج آپ کی فلائٹ ہے, اور اس کے بارے میں بات ہو رہی تھی. اور میری سسٹر آج مین 15 دسمبر کی صبح. تو یہ صبح میں فون آیا, صبح 7:30 بجے جب میری سسٹر جاب پہ جانے والی تھی. اور فلائٹ کتنے بجے تھی آپ کی؟ فلائٹ رات کو 11-12 بجے. تو آپ بہن کو کب بتانے والے تھے؟ میں نے جب 2 گھنٹے یا 3 گھنٹے پہلے روانہ ہونا تھا, سسٹر نے اگر خود ہی آفر کرنی تھی تو ان کے ساتھ روانہ ہو جانا تھا, انہوں نے تو لازمی کرنی تھی. ورنہ میں نے سوچا کہ اگر وہ کہیں گی کہ نہیں میں نہیں چھوڑنے جاؤں گی, غصہ کریں گی تو میں ٹیکسی کر لوں گا. اچھا, آپ بالکل ہی لاسٹ منٹ تک پہنچے ہوئے تھے. جی, لیکن ابھی تو میں صبح کی بات کر رہا ہوں, ابھی تقریباً 12 گھنٹے. میں آپ کا پلان سمجھ جا رہا تھا کہ آپ کا پلان یہ تھا کہ میں نکلنے سے اگر رات کتنے 10 بجے بتایا آپ نے, 11 بجے بتایا فلائٹ؟ میرا خیال ہے 12 سمتھنگ کی فلائٹ تھی, 12 بجے. تو 16 تاریخ ہوگی نا. 16 تاریخ. اچھا, تو 9 بجے آپ نے, لیکن میں نے 3 گھنٹے پہلے نکلنا تھا, وہاں پہنچنا تھا نا. اور بہن نے 5-6 بجے تک آفس سے آ جانا تھا. ہاں جی, 5 بجے. تو آپ نے یہ 6:30 بجے کا ٹائم رکھا ہوگا. ہاں میں نے کہا تھا اس کو نہ پتہ پھینکیں گے, ٹھیک ہے نا. اینی ہاؤ, تو پھر اس کے بعد فون بند ہو گیا. میں بھی دوبارہ جا کے لیٹ گیا, ٹھیک ہے. 2 منٹ کے بعد دوبارہ فون آ گیا. تو پھر وہی بات ہو رہی تھی. پھر سسٹر نہ آئی میرے پاس, ٹھیک ہے. ہاں نہیں سوری, میں نے یہ بھی سنا ابھی آنے سے پہلے کہ سسٹر نے کہا ہاں ایاز میرا بھائی ہے. انگلش میں بات کر رہی تھی, ٹھیک ہے نا. انہوں نے کہا کہ ہاں جی ایاز از مائی بردر, ٹھیک ہے, بٹ وی ہیو ناٹ پرچیزڈ اینی ٹکٹ. وہ بار بار میری سسٹر نا فون پر یہ کہہ رہی تھی کہ ہم نے کوئی فلائٹ یا کوئی ٹکٹ نہیں خریدی ہوئی, ٹھیک ہے نا. تو یہ مجھے سنائی دے رہا تھا صاف. اینی ہاؤ پھر میری سسٹر کمرے میں آئیں دروازہ نوک کر کے, اور انہوں نے کہا کہ ایاز یہ کیا ہے, ایک فون آ رہا ہے کہ تم نے ٹکٹ لی ہے, یہ کیا ٹکٹ کا مسئلہ ہے. میں نے جیسے ہی سنا تو میرے تو رنگ اڑ گیا. میں نے کہا لو بھی پکڑے گئے. پھر میں نے کہا کیا مسئلہ ہے. تو سسٹر نے کہا کہ وہ کہہ رہی ہیں کہ ایاز نے ٹکٹ لی ہے اور ٹکٹ کینسل ہو گئی ہے. اب میں نے اس پر تو زیادہ غور نہیں کیا کہ جو سسٹر ہیں وہ ہمشیرہ ہیں وہ ناراض ہو رہی ہیں کہ نہیں. مجھے اس بات پہ میں آگ بگولا ہو گیا کہ ٹکٹ میری کینسل ہو گئی ہے, کیونکہ میرے لیے تو یہ ایک قسم کا زندگی موت کا سوال تھا کہ میں نے تو آج کی رات چلے جانا تھا آسٹریلیا سے ہمیشہ کے لیے. یہ میرا پلان تھا جس کی میں پلاننگ اپنی عقل سوچ کے مطابق کی ہوئی تھی میں نے اکتوبر سے, اور میں نے آج اس پر عملی جامہ پہنانا تھا, اس پر جو بھی عمل کرنا تھا. تو میں نے فوراً سسٹر سے کہا یہ کیسے ہو سکتا ہے کینسل ہو جائے یہ وہ, میں نے تو پورے پیسے دے کر ٹکٹ لی ہوئی ہے, یہ ہے وہ ہے, ٹھیک ہے.
तो पहले तो उन्होंने गुस्सा किया कि क्यों टिकट क्यों ली है, फिर मैंने कहा ये मैं बाद में बताऊंगा। मैंने फ़ौरन फ़ोन किया फिर उसी फ्लाइट सेंटर वालों को, ठीक है, उन्होंने कहा, उन्होंने भी वही कहानी सुनाई जो सिस्टर को सुनाई थी कि उन दिनों बेसिकली जो थाईलैंड का किंग होता है, बादशाहत है वहाँ पे, ठीक है, थाईलैंड के जो उस वक्त का किंग था उसके खिलाफ रॉयट्स हो रहे थे, हंगामे हो रहे थे, और एयरपोर्ट उन्होंने अगले 1-2 दिन के लिए बंद कर दिया था, बंद कर रहे थे या कर दिया था, तमाम फ्लाइट्स ही कैंसिल हो गई थी, ठीक है, यानी 15 तारीख को वहां पर कोई फ्लाइट जा ही नहीं रही थी, 15 की रात या 16 राइट्स भी इसीलिए हो रहे होंगे कि आप आ रहे हैं, मे बी उन्हें पता चल गया था कि आ रहा है बंदा, की चीज आ रही है, बड़ी शय आ रही है। अच्छा जी, तो बहरहाल मैंने फिर फ़ोन बंद किया, गुस्से में बंद किया कि मैंने कहा ये कैसे हो सकता है, आपका ऑफिस खुला है तो मैं आ रहा हूँ, ये वो, ठीक है। फिर मैंने सिस्टर को कहा कि ये बस मैं आपको सरप्राइज़ देना चाहता था, मैंने सोचा है कि क्लासेस अपनी जो मेरी फेब में पहला सेमेस्टर शुरू होना है ECU का, यूनिवर्सिटी का, उससे पहले मैं एक चक्कर पाकिस्तान आ जाऊं, वह अम्मी ना उदास होंगी, उनके साथ ज़रा मिल आऊँ वगैरह वगैरह। हालांकि अम्मी कोई ख़ास उदास नहीं थी, उन्हें जब पता भी चला तो बड़े गुस्से में हुई कि क्यों तू पैसे ज़ाया करने आ गया है, अभी ना तुम्हारी जिस काम के लिए गए हो तुम पढ़ाई के लिए उधर गए हो, अभी पढ़ाई शुरू भी नहीं हुई, पहले ही उठ के आ गए हो वगैरह। एनीहाउ अपना पासपोर्ट वगैरह जो भी है ज़रूरी कागज़ वगैरह पकड़े और मैं जनाब निकल खड़ा हुआ। वहाँ मैंने बातचीत शुरू की, मैंने पहले तो बताना शुरू किया कि कितना ज़रूरी है मेरा जाना, ठीक है, थोड़ा सा मैंने बढ़ा चढ़ा के बताया कि, और उनसे मैं क्या ज़रूरी है, मैंने कहा कि जनाब मेरी वालदा बड़ी उदास हैं, ये है वो है, वो बीमार भी हैं, मुझे जाना है हर सूरत, ठीक है, कोई ना कोई हल बताएं कि मैं आज रात उड़ जाऊं। उन्होंने बिल्कुल ना कर दी, उन्होंने कहा नहीं कोई हल नहीं है। उन्होंने ऑप्शन दी लेकिन मेरे जहन में नहीं आया, पूरे वापस कर रहे थे लेकिन मेरे जहन में ये नहीं आया कि मैं फौरी तौर पर किसी और एयरलाइन की फ़्लाइट लेकर जा सकूंगा। बहरहाल मैंने उन्हें कहा कि हल बताइए, तो उन्होंने कहा कि जनाब जो लेटेस्ट फ़्लाइट जाएगी ना वो जाएगी 18 दिसंबर को पर्थ से बैंकॉक, और लेकिन बैंकॉक से जो लाहौर को फ़्लाइट जानी है वो 3 दिन बाद 21 तारीख को जानी है। 3 दिन तुम्हारा क्या कहते हैं अपना स्टे है, लेकिन चूंकि तुम पाकिस्तानी पासपोर्ट पर हो तो तुम्हें एयरपोर्ट पर मेरा ख्याल है कोई रूल होता है 24 घंटे से ज़्यादा तुम या 12 घंटे से ज़्यादा तुम 24 घंटे से ज़्यादा स्टे नहीं कर सकते एयरपोर्ट पर। तुम्हें वीज़ा लेना है इसका थाईलैंड का, ठीक है, और हम वीज़ा नहीं देते, हमारी गारंटी नहीं है कि तुम्हें वीज़ा मिलेगा या नहीं मिलेगा। और उन्होंने बताया कि वीज़े का प्रोसेस 5-7 दिन लेता है, तुम नहीं ले सकोगे। मैंने कहा नहीं कोई बात नहीं, मैंने रिस्क लिया, मैंने कहा मुझे वही 18 तारीख वाली टिकट दे दें कि 18 तारीख को मैंने पर्थ से बैंकॉक एयरपोर्ट जाना था, और बैंकॉक एयरपोर्ट में से मैंने 3 दिन बाद 21 दिसंबर को मैंने लाहौर के लिए रवाना होना था थाई एयरलाइन के ज़रिए। 1 मिनट, ये अगर वहाँ पे राइड्स हो रहे थे तो 3 दिन के बाद की टिकट कैसे मिल गई? जो उसने बताया बीबी ने, उस बंदी ने, फ्लाइट सेंटर वाली ने, कि एयरपोर्ट अगले 2 दिन के लिए बंद है। मैंने फिर रिस्क लिया, मैंने कहा ठीक है तुम मुझे ये टिकट दे दो। उसने टिकट कर दी, फाइनल कर दी, ठीक है, कन्वर्ट कर दी, यानी 15 दिसंबर से 18 दिसंबर वाली। और वो टिकट लेके फ़ौरन मैं ना चला गया। उससे पूछ लिया मैंने फ़्लाइट सेंटर वालों से कि थाईलैंड की एम्बेसी वगैरह या कौंसलेट किधर है। उसने एड्रेस बता दिया, मेरा ख्याल है सेंट जॉर्जेस टेरेस पे है गालबन, पर्थ में। तो मैं बहरहाल कोई और बस वगैरह लेकर ना मैं वहाँ पर पहुँच गया, और जाते साथ ही मैंने पूरी राम कहानी बतानी शुरू की कि जनाब मैं स्टूडेंट हूँ, इस तरह मैंने जाना है और ये मेरी फ़्लाइट कैंसिल हो गई है, ठीक है, और मुझे ज़रूर हर सूरत जाना है। तो 18 तारीख की टिकट मिली है, लेकिन उसमें 3 दिन का स्टे है और मुझे एयरपोर्ट पे वो स्टे नहीं करने देंगे। आप काइंडली मुझे थाईलैंड का वीज़ा दे दीजिए, मैं वीज़ा अप्लाई करने आया हूँ इधर। जो वहाँ पर मोहतरमा थी, जो बीबी थी, उसने थाई एम्बेसी या कौंसलेट में पर्थ के अंदर उसने बताया कि जनाब हमारा जो सिस्टम है उसके मुताबिक कम से कम 5 दिन, उस वक्त आपका मुझे नहीं पता, 5 दिन हर सूरत लगते हैं वीज़ा प्रोसेसिंग के लिए। तो आज है 15 तारीख है, तुम्हारी फ़्लाइट है 21 तारीख को, तो तुम्हारी फ़्लाइट है 18 तारीख को, तो 3 दिन में हम वीज़ा तुम्हें किसी सूरत नहीं दे सकेंगे।
ठीक है, लिहाजा तुम वीज़ा अप्लाई भी ना करो। मैंने फिर वहाँ पे थोड़ा सा और क्या तल्ले मिलते शुरू किए, मैंने थोड़ा सा रौब भी जमाना शुरू किया कि देखें जनाब मेरा तो फॉल्ट नहीं है, मैंने तो टिकट खरीदी हुई थी, फुल पेमेंट की हुई थी, ये था वो था। उन्होंने अपने रूल बताने शुरू कर दिए। एनी हाउ उनको उससे क्या ताल्लुक है? आपने जी टिकट बिल्कुल ताल्लुक नहीं है, वो अपनी जगह सही थी, लेकिन मैं चूंकि कहते हैं ना कि बिल्ली की जान जब जाने वाली होती है तो वो शेर बन जाती है। खरीदी तो कहीं से भी नहीं लगते आप। थोड़ा बहुत एग्रेसिवनेस मैंने दिखाई। अब अल्लाह का करना ये हुआ कि पे चलाए थे थोड़ा सा ना, नहीं ऐसा हरगिज नहीं है, थोड़ा सा ना उसका दिल पसीजा। मैं इस दौरान डिस्कशन के दौरान मैं उसे ये भी कहता रहा कि मुझे अलाउ कर दो कि मैं एयरपोर्ट के ऊपर रह दूं। तो उसने कहा ये हमारी ज्यूरिसडिक्शन नहीं है, कि हमारी अथॉरिटी नहीं है कि हम किसी को अलाउ करेंगे, एयरपोर्ट के अपने रूल्स हैं और वो रूल्स के मुताबिक 24 घंटे से ज़्यादा आप नहीं ठहर सकते वहाँ पर, ठीक है। मैंने फिर कहा कि अच्छा फिर तो करें। फिर उसका दिल पसीजा और उसने कहा अच्छा मैं ये फेवर दे सकती हूँ कि मैं अपनी क्या कहते हैं लेटर हेड पर, जो थाई एम्बेसी का, ये थाई कॉन्सुलेट का लेटर हेड था, उसके ऊपर लिख देती हूँ कि ये सर्कमस्टांसिस हैं, कॉम्पैशनेट ग्राउंड पर, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी सर्कमस्टांसिस में इस पैसेंजर को 21 तारीख तक, यानी 18 से 21 तारीख तक एयरपोर्ट पे रहने की इजाज़त दे दी जाए। उसने कहा ये सिर्फ मैं रिक्वेस्ट कर रही हूँ, आई डोंट नो दे विल एक्सेप्ट और नॉट, इट डिपेंड्स ऑन द अथॉरिटीज ऑफ एयरपोर्ट। एयरपोर्ट अथॉरिटीज का काम है। वो नहीं अलाउ करते, वीजा भी नहीं था, तो क्या होता इवेंचुअली, क्या होता? ये तो मैंने नहीं सोचा, उन्होंने बस कहा कि नहीं हो सकता, वीजा नहीं है, बाहर जा नहीं सकते और फ्लाइट है नहीं, तो आई डोंट नो, हो सकता है कि वापस पर्थ भेज देते। उन्होंने जहाज साफ करवाने थे आपसे। हो सकता है वापस पर्थ भेज देते। एनी हाउ मैंने कहा कि जो होगा सो देखा जाएगा। मैं वो लेटर लेके फिर घर आ गया और अब मैं प्लान करने लगा कि सिस्टर को किस तरह ठंडा करना है। तो जो भी मैंने अपनी चालबाजी इस्तेमाल करके ना थोड़ा सा जहन बना लिया कि जब वो वापस आएंगी। इस दौरान सिस्टर का फ़ोन आता भी रहा बार बार, हाँ क्या बना, तुम ऐसा करो ना जाओ, रहने दो, टिकट तो कैंसिल हो गई है, ये वो। मैंने उन्हें मोबाइल पे फ़ोन आता रहा। मोबाइल तो छिन गया था पिछले एपिसोड में। उसके बाद जनाब वो छिना था मार्च में पाकिस्तान में, उसके फौरन बाद अगले दिन या उसी दिन मैंने नया मोबाइल ले लिया था। ठीक है, ये तो आपने पूछा ही नहीं और ये मेरा बताना बनता ही नहीं था, क्योंकि मैं तो स्टोरी के ऊपर रहता हूँ। आपको पता है ना, दाएं बाएं मैं नहीं होता। बिल्कुल बिल्कुल, ये तो 50-50 मिनट की बिलावज हो जाती है कहानियां। जी एनी हाउ, तो सिस्टर को मैंने बताया कोई 2-3 बजे के करीब जब उनका दोबारा फ़ोन आया तो मैंने कहा इस तरह मैं गया था ये वो, तो मुझे ये नई टिकट मिल गई है 18 तारीख की और मैंने 3 दिन वहाँ पर एयरपोर्ट पे रहना है। मैं ज़्यादा उम्मीद है मैं रह लूँगा, ठीक है। तो ये मैंने खैर उन्हें इतनी देर में बहन ने आपकी अम्मा को और भाई को नहीं अभी तक नहीं किया, फोन ही नहीं किया उन्होंने? नहीं अभी तक नहीं किया। जब वो वापस आई तो मैं तो सबसे पहला काम यही करूँ, अम्मा देखें ये क्या यस ये हुआ, लेकिन ये भी उनका प्रोफेशनलिज्म था। वो यहाँ पर अच्छी की पोस्ट पर थी एनवायरनमेंट डिपार्टमेंट में, यहाँ के WA के, इसका पूरा नाम है डिपार्टमेंट ऑफ एनवायरनमेंट एंड कंजर्वेशन, ठीक है। तो उन्होंने ऐसा कोई काम नहीं किया। वो जब वापस आई हैं 4 बजे के करीब या 4:30 के करीब, तो उसके बाद उन्होंने फ़ौरन पहला फ़ोन ही मैं मेरी वालदा को किया और बताया, मेरी हरकतें बतानी शुरू की कि कितनी मुश्किलों से हमने इसको इधर बुलाया है, ये पहले आना नहीं चाहता था और अब ये साहब ने ना इस तरह मुझे बताए बगैर, ठीक है ना, टिकट खरीद लिया, ये हमें धोखा दे रहा है वगैरह वगैरह। उन्होंने अच्छा खासा, ठीक है ना, कहा कि इसका कोई दिल नहीं है पढ़ने का वगैरह वगैरह, इस तरह बहुत काफ़ी का भरा जहन भरा। जी आप कुछ कह रहे थे? मैं पूछ रहा था कि बहन कितनी बड़ी है आपसे? मैंने आपको बताया था ना 5-6 साल बड़ी थी जी, 6 साल। अम्मी मेरी बहुत तारीफ़ करती थी, सॉरी मैं बताना भूल गया, हर जगह पर मेरी तारीफ़ करती थी। तो मेरे दोनों जो बहन भाई थे कुछ हद तक जेलसी फील किया करते थे, मेरी बड़ी बहन भी और मेरा छोटा भाई भी। उनको सही से पता नहीं होगा आपको। हाँ जी, जाहिर है वो पुराने ज़माने की थी तो धोखा खा जाती होंगी, सीधी सादी थी, ठीक है। तो अब मेरी बहन ने फिर यही बताया, इसी को हथियार के तौर पे यूज़ किया कि आप तो इसकी बड़ी तारीफ़ें करती हैं, ये ऐसा है, ये बड़ा ताबेदार है, ये है वो है और ये इस तरह हमें धोखा दे रहा है और ये नहीं। फिर उसके बाद थोड़ा सा जब उनका गुबार निकल गया तो मैंने फिर बताना शुरू किया और मैंने उन्हें यही कहा, झूठ बोला मैंने
अल्लाह ताला माफ़ फरमाए, कि मैंने कहा कि मैं वापस आ जाऊंगा, मेरी टिकट तो थी, रिटर्न ही टिकट थी, ठीक है ना, 1 महीने या 1.5 महीने बाद की थी, 1 महीने बाद की, जनवरी की किसी डेट को मैंने वापस आ जाना था, ठीक है, टिकट के मुताबिक आना मैंने कोई नहीं था, मेरा इरादा बिल्कुल था मैंने वापस नहीं आना। और मैंने फ़ौरन ही ये टिकट जैसे ही ख़रीद ली थी ना 15 दिसंबर वाली, मैंने वहाँ पर अपनी जॉब्स के हवाले से भी सेटिंग शुरू कर दी थी। जिन जिन कॉलेजेस में मैं विजिटिंग फैकल्टी में था, 2-3 कॉलेजेस में मैं पढ़ाया करता था, जिस तरह मैंने आपको बताया पंजाब यूनिवर्सिटी में मैं पढ़ाता था, पंजाब लॉ कॉलेज में पढ़ाता था, एक और कॉलेज था सुपीरियर लॉ कॉलेज, वहाँ पे भी पढ़ाता था, वो यूनिवर्सिटी है बाकायदा, उनके लॉ कॉलेज में पढ़ाता था, ठीक है। तो मैंने वहाँ सेटिंग कर दी। और फिर एबटाबाद में जिन दिनों में जाया करता था तो वहाँ के भी लॉ कॉलेज में मैं शाम को पढ़ाता था, एबट ग्रुप ऑफ कॉलेजेस का कोई था लॉ कॉलेज, तो मैंने उनसे भी बातचीत शुरू कर दी और उनसे भी लेक्चर ले लिए अपने, कि मैं जनाब फलानी तारीख को 16 तारीख को मैं इधर मौजूद हूँगा, 16 दिसंबर को लाइए, मैंने पढ़ाना शुरू करना है। वो राइट्स फिर ना वहाँ नहीं हो रहे होंगे, वो लाहौर में हो रहे होंगे। ये वापस क्यों आ रहा है, लोगों को उन्होंने टिकट आपका कैंसिल करा है। माशाल्लाह आपकी हिस्से मज़ा बहुत अच्छी है। अच्छा जी, तो बहरहाल सिस्टर फिर मान गई, तो बहुत क्या कहते हैं प्यार भी करती थी, बहुत मुशफ़क़ाना शफ़क़त भरा सलूक उनका होता था, तो वो बहरहाल मान गई और उन्होंने कहा ठीक है। उन्होंने फ़ौरन मुझे ना अपनी जेब से 300 या $400 निकाल के दिए। उन्होंने कहा कि जब तुम थाई एयरलाइन बैंकॉक एयरपोर्ट पर पहुंचोगे तो वहाँ पर कमरे बने हुए हैं, वो उस कमरे में रहना तुम, ठीक है। मैंने वैसे दिल में सोचा कि क्योंकि उन दिनों मैं हर चीज़ को पाकिस्तानी रुपये को डॉलर के साथ कन्वर्ट किया करता था, ठीक है ना, तो मैंने कहा ले अभी $50 का मतलब हुआ इतने, तो मैं ये क्यों खर्च करूं, ये क्यों ज़ाया करूं। मैंने दिल में सोच लिया कि बस मैं गुजारा तो करूंगा एयरपोर्ट पर ही, ठीक है, और मैं कमरे में नहीं जाऊंगा एनी हाउ। तो मैं जनाब फिर अब फिर ज़ाहिर है 15 तारीख गुजर गई, उस दिन तो नहीं जाना था, अब तो 18 तारीख की टिकट थी, ठीक है। 18 तारीख जब आई तो मुझे सिस्टर मेरी छोड़ने गई एयरपोर्ट, ठीक है। मैंने उन्हें अपना बैग भी अब दिखा दिया कि ये मैंने बैग है और इसमें ये चीज़ें मैं लेकर जा रहा हूँ, ठीक है। और मैं अपने अच्छे खासे कपड़े यहीं छोड़ कर जा रहा था ताकि उनको ये ना, और अच्छे वाले कपड़े जो मैंने कोट शोट वगैरह मैं लेकर आया हुआ था फर्स्ट टाइम, मैं उधर ही छोड़ के जा रहा था कि सिस्टर को ये इंप्रेशन ना मिले कि इसने वापस नहीं आना, ठीक है। तो मामा तो नून लीग यही है। अल्लाह माफ़ फरमाए, ठीक है ना, ये छोटी मोटी फ्रॉड बातें तो चलती हैं, ठीक। तो मैं फिर मेरे सिस्टर ने छोड़ दिया एयरपोर्ट, ठीक है, और एयरपोर्ट के ज़रिए जनाब मैं अब पहुंच गया, जो 5 घंटे की फ़्लाइट होती है या 4.5 घंटे की, पर से मैं थाई एयरपोर्ट पर पहुंच गया, बैंकॉक एयरपोर्ट पर। वहाँ जैसे ही मैं उतरा तो अब मैंने पहला मेरा मिशन ये था, मुझे नहीं पता था कि कोई फ़्लाइट लाहौर कब जानी है, मुझे तो यही बताया गया था कि 3 दिन के बाद अगली फ़्लाइट जानी है। तो मेरा पहला मिशन ये था कि मैंने उनसे फ्री कमरा लेना है, ठीक है, उनसे ये कहना है कि जनाब मैंने 3 दिन इधर रहना है, मुझे फ्री कमरा दो। मैं फिर क्यों देंगे फ्री कमरा? क्योंकि उनकी गलती की वजह से मैं ये सब मुझे करना। मेरी ओरिजिनल जो फ्लाइट थी वो तो 4 घंटे का ट्रांजिट था, ट्रांजिट स्टे 15 से 18 की हो गई, 18 हुई है, और 18 से 21 तक मैंने। उसका प्रूफ था आपके पास? जी मेरे पास प्रूफ था। किस चीज, किस फॉर्म में? आपने तो ऑनलाइन कराई नहीं थी। किस चीज? वो प्रिंट आउट देते थे, उनका प्रिंट आउट दिया हुआ था 15 तारीख की टिकट का, ये 18 तारीख की टिकट का भी मेरे पास प्रिंट आउट था, ठीक है ना, उन्होंने ही दिया था, क्या नाम है, फ्लाइट सेंटर वालों ने। अच्छा जी, तो मैंने उनको वो भी अपने साथ मेरे था, मैंने कहा ये देखें जनाब, मैं फ़ौरन गया था ये एयरलाइन का जो भी काउंटर था, ठीक है, उनको मैंने राम कहानी शुरू की कि मैंने कहा ये देखें जनाब मेरे साथ बड़ी ज़्यादती हुई है, ठीक है, मैं तो मैं फ़ौरन जाना चाहता हूँ लाहौर, ठीक है। अब मुझे बताया गया है कि 21 दिसंबर से पहले कोई फ़्लाइट नहीं जा रही, तो अवेलेबल नहीं है, तो आप प्लीज़ मुझे यहाँ पर 3 दिन का कमरा दें। आपने बेसिकली रोला डाल दिया ना रूम का। हाँ जी बिल्कुल। और मैंने कहा कि मुझे रूम दो, अब वो रूम दे नहीं रही थी, तो बड़ा मैंने खप डाली, मैंने कहा मेरी मैनेजर से बात कराओ, मैनेजर से भी तो मेरा ख्याल उसने खुद ही बात कर ली, ठीक है ना, उसने सारी सिचुएशन बताई, मैनेजर ने भी ना कर दी। अच्छा, उसके बाद मैं ना नीम दिली के साथ मैं अब उसको बाय बाय करके ना
میں نے سوچا چلو اب کیا کر سکتے ہیں, جتنا میں نے سر کھانا تھا اس کا کھا لیا, نہیں مانی. اب میں چلنا شروع ہوا. جیسے ہی میں اسے کاؤنٹر سے ہٹا, ابھی 2 قدم ہی آگے بڑھاؤں گا یا 4 قدم آگے بڑھاؤں گا, میری اچانک ہی نظر پڑی جو فلائٹ اسکیجول کی جو سکرینز ہوتی ہیں وہ لگی ہوئی تھی بڑی بڑی وہاں پر. وہاں میں نے دیکھا لکھا ہوا کچھ نظر پڑی لاہور, ٹھیک ہے نا, کہ کوئی فلائٹ لاہور جا رہی ہے. میں نے فوراً دیکھے بغیر ہی اچھی طرح میں نے فوراً پلٹا واپس کاؤنٹر پر. میں نے کہا ایکسکیوز می, آپ نے تو مجھے بتایا, یہ ظاہر انگلش میں بات کر رہا تھا, ان کی انگلش تو بہت ہی ٹوٹی پھوٹی تھی, اتنی دیر میں اردو سکھا دی ہوگی آپ نے. میری بھی ایسی تھی, نیا نیا ہی تھا میں, ٹھیک ہے. میں نے کہا کہ جناب یہ تو فلائٹ جا رہی ہے, آپ مجھ سے دھوکہ کر رہے ہو, آپ کہہ رہے ہو کہ فلائٹ نہیں کوئی جا رہی. وہ LHR لکھا ہوگا. جی لاہور جا رہی ہے. LHR لاہور نہیں ہے نا, LHE تھا, لاہور تھا, ٹھیک ہے. تو اس نے پھر اپنے سسٹم میں دیکھا, کہتی نو our نیکسٹ اویلیبل فلائٹ فار لاہور از آن 21 دسمبر. تھائی ایئر لائن کی کوئی فلائٹ لاہور جا ہی نہیں رہی. میں بڑا حیران ہوں. میں نے کہا کہ نو, ہاؤ کین یو سے, آئی کین شو یو. میں نے اس کو کہا بی بی باہر آ ذرا اپنے کاؤنٹر سے. میں اس کو لے کر گیا اس کے اسکرین کے قریب, کیونکہ ابھی تک وہ اپنے سسٹم میں دیکھ رہی تھی. میں اسے وہ جو بڑی اسکرین لگی ہوتی ہیں فلائٹ اسکرین یا جو بھی اس کا ٹیکنیکل نام ہے, وہاں لے کر گیا. میں نے کہا وہ دیکھو. تو جیسے ہی اس نے دیکھا تو فوراً ہی اس نے کوئی, میرا تو خیال تھا بڑی شرمندہ ہوگی, وہ کوئی شرمندہ نہیں ہوئی, اور بڑے کانفیڈنٹ کے ساتھ اس نے کہا کہ یہ تمہارے لیے نہیں ہے. میں بڑا حیران ہوا. میں کہا میرے لیے کیوں نہیں ہے, میں لاہور کا ہوں, لاہور میں پیدا ہوا, میرے لیے کیوں نہیں ہے. اس میں انسان جا رہے ہوں گے نا, اس میں نون لیگ نہیں جا رہے ہوں گے. آپ کہہ سکتے ہیں جناب, آپ کوئی موقع جانے نہیں دیتے, کوئی بات نہیں, ایک چپ 1000 سکھ. اچھا جی, وہ پھر کہنے لگی کہ یہ تو PIA کی ہے, اور ہماری تم نے جو ٹکٹ لی ہوئی ہے وہ تھائی ایئر لائن کی لی ہوئی ہے. لیکن میں نے کچھ چیز پڑھی تھی گوگل پہ یا نیٹ پر کہ یہ جو ایئر لائنز ہوتی ہیں ان کا ایک الائنس ہے جس کا نام ہے اسٹار الائنس. اس میں ان کی آپس میں کولیبریشن ہے. اگر کسی وجہ سے میں ایک فلائٹ نہیں جا رہی تو دوسری ایئر لائن اس کو اکوموڈیٹ کر سکتی ہے. یہ صرف میں نے ہلکا سا پڑھا تھا, ذہن میں تھا. میں نے یہ فوراً اللہ تعالیٰ نے ذہن میں ڈالا, اور میں نے اس پوائنٹ کو بیس بنا کے اس سے کہا کہ جناب میری مینیجر سے بات کرواؤ, ٹھیک ہے. اور یہ تو میں نے تو جانا ہے, آپ لوگوں نے مجھے کہا تھا کہ کوئی فلائٹ نہیں جا رہی لاہور ایئرپورٹ, ٹھیک ہے, یہ اب جا رہی ہے, اب آپ نے مجھے اس میں بٹھانا ہے. ہم کر بھی دیں تو اب ٹائم صرف 45 منٹس رہ گیا یا 40 منٹس, ہم نہیں تمہارا سامان وغیرہ اس میں کر سکتے. فلائٹ بالکل تیار ہے, ڈپارچر کے لیے, ڈپارٹ کرنے کے لیے تیار ہے, ٹھیک ہے. میں نے کہا نہیں, یہ میں نے اور ذرا رولا ڈالنا شروع کیا. تو پھر اس کا دل پسیجا. اس نے کہا اچھا. اس نے ایک اپنے فون پہ ہی نہ کسی کو بلایا, کسی بندی کو اپنی ہی زبان میں بات کر کے تھائی زبان میں بلایا. وہ ایک لڑکی, ینگ ہی تھی شاید, لڑکی آئی, ٹھیک ہے نا, ایک خاتون آئی, وہ تھیں آٹو رکشے پر. آٹو رکشا ایئرپورٹ کے اوپر چلتا تھا, چنچی ٹائپ. چنچی نہیں چلتی لاہور میں, تو چلتی تھی, مجھے کراچی کا نہیں پتا, ٹھیک ہے نا. وہ آٹو رکشا تھا. اس کی تو نہیں بات کر رہے, وہ جو ڈسیبل والی گاڑیاں ہوتی ہیں. نہیں, آٹو رکشے چلتے ہیں, کئی اور ایئرپورٹس پہ بھی چلتے ہیں, ٹھیک ہے. خیر وہ آئی اور وہ 2 سیٹر تھا, تو ساتھ اس نے مجھے بٹھایا, خود وہ ڈرائیونگ سیٹ یا جو بھی ہے وہاں بیٹھ گئی, اور کہتی ہری اپ, ٹھیک ہے, کہ ہمارے پاس ٹائم بڑا کم ہے, آئی کین اونلی ٹرائی. ٹھیک, گارنٹی نہیں ہے کہ یہ والا ہمارا جو مشن ہے یہ کمپلیٹ ہو جائے گا. وہ مان گئے تھے کہ مجھے اب PIA کے ذریعے بھیج رہے تھے, ٹھیک ہے, لاہور. اسی وقت کتنے لوگوں کو آپ نے پریشان کیا, بہن کو, ماں کو, وہ جس نے ٹکٹ کینسل کی تھی اس کو, پھر وہ ویزا والی کو, پھر یہ اس کو کیا نام ہے جو کاؤنٹر پہ اویلیبل تھی, پھر مینیجر کو, پھر اسسٹنٹ مینیجر کو, پھر وہ چنچی والی کو. ہاں ابھی آگے دیکھیے. ابھی جس بھی جگہ جانا تھا وہ کافی دور تھی. اس کے بعد ایک جگہ پہنچی, جیسی پہنچی وہ, تو وہاں پہ نا 4-5 کا سٹاف فوراً میرے پاس آیا. انہوں نے CPR کرنا شروع کیا. سامان آ گیا تھا اور وہ اس کے اوپر ہی رکھ دیا گیا تھا, آٹو رکشے کے اوپر ہی, بیک سائڈ پر, ٹھیک ہے نا, وہاں بیک سائڈ پر جگہ موجود تھی. تو انہوں نے فوراً سامان پر وہ لپ کے ایسا لگا جیسے چوری کرنے لگے, لیکن اصل میں وہ میری مدد کر رہے تھے. انہوں نے فوراً ہر ایک نے سامان پکڑا
اور زیادہ وہ سامان میں چاکلیٹیں تھیں یا ہنی تھا, ٹھیک ہے, وہ تو اندر تھا. وہ سامان پکڑ کے نا انہوں نے بھاگنا شروع کر دیا. مجھے بھی کہا, مجھے بھی ایک پتہ نہیں کوئی میل تھی یا فیمیل تھی, اس نے میرا ہاتھ پکڑ لیا. اس نے کہا بھاگو یہاں سے, نکلو یہاں سے, یعنی جہاں پہ بھی جس جگہ پہ بھی جا کے میری وہ چیک ان ہونی تھی, ٹھیک ہے نا, جو بھی گیٹ نمبر ہوتے ہیں اس طرف لے کے جا رہے تھے. بہرحال ہم سب سارے بھاگنا شروع ہوئے اور بلکہ میں ایک آدھا تھوڑا نا ایجڈ بندہ بھی ان میں اسٹاف میں موجود تھا, اس کو بیچارے کا سانس بھی پھولا ہوا تھا, لیکن اس کی ڈیوٹی لگی ہوئی تھی کہ تو نے کرنا ہے. ابھی آپ کہہ رہے ہیں نا کہ میں نے بڑے بڑوں کو پریشان کیا, میں نے کہا ابھی لسٹ مکمل نہیں ہوئی, آگے آگے دیکھیے, ٹھیک ہے. تو وہ بیچارہ بھی نا, اسے بھاگا بھی نہیں جا رہا تھا, سانس کافی پھولا ہوا تھا غریب کا, وہ بھی چل رہا تھا, اس نے بھی ایک بیگ میں نہ پکڑا ہوا تھا, ٹھیک ہے. تو اینی ہاؤ وہاں پہنچے, جیسے ہی وہ گیٹ کا بھی سٹاف موجود ہوتا ہے, گیٹ پر جو بھی گیٹ نمبر تھا وہاں پہنچے تو وہ ان میں بھی ہڑبڑ تھی. انہوں نے کہا اونلی 2 منٹس آر لیفٹ, یہ وہ 1 منٹ یا 2 منٹ رہ گیا ہے. اینی ہاؤ اللہ کا فضل ہوا کہ میں جہاز کے اندر سوار ہو گیا, ٹھیک ہے. اس لاہور والے PIA کے جہاز میں میں سوار ہو گیا. لیکن ذیشان بھی اتنی محنت کرنے کے بعد سوار بھی ہوئے تو PIA میں. ہاں جی الحمدللہ, فخر ہے نا, پاکستانی ہے نا, ابھی بھی فخر ہے ہمیں, ٹھیک ہے نا. یہ ہے ہماری سوچ, ٹھیک ہے. آپ جیسے لوگ ہو سکتا, مجھے آپ کا تو نہیں میں کہہ سکتا, ٹھیک ہے نا, آپ جیسے لوگ ہو سکتا ہے کہتے ہیں جناب میں نے فلانی ایمریٹس میں سفر کرنا ہے یا فلانی امریکن ایئر لائن میں سفر کرنے ہے, فخر مزہ. ہمیں دیکھیں پاکستان ہماری پہچان. اتنا ہی PIA سے پیار تھا تو PIA کا ٹکٹ کیوں نہیں کرایا تھا پہلی دفعہ میں, تب کیوں تھائی لینڈ کا کرایا تھا؟ سوال تو اچھا ہے, سوال تو اچھا ہے. جیسا کہ میں نے کہا ایاز سر پھڑے گئے. میں تو نیا تھا اس سارے کام میں تو کسی میرے ہی کوئی جاننے والے تھے, ان کو کہا تھا جب ویزا لگ گیا تھا کہ میں یہ میری ٹکٹ کروا دیں, تو انہوں نے سنگاپور ایئر لائن سے ٹکٹ کروا دی تھی. اچھا جی, اب میں بہت لمبا ہم چلے گئے ہیں چودھری صاحب, کام کی بات کی طرف آ جاؤں. ابھی یہ پارٹ 1 مکمل ہوا ہے کہ جہاز میں بیٹھا ہوں. نہیں تو پھر اس کو یہیں ٹو بی کنٹینیوڈ کر دیتے ہیں پھر اس کو. نہیں, یہ ختم کرنی ہے اگلے 5 منٹ میں انشاءاللہ تعالی. اس کے بعد چودھری صاحب اللہ بھلا کرے, ایئرپورٹ پہ جب میں بیٹھا تو اس کے بیٹھتے ساتھ ہی ایک نیا انکشاف, ایئرپورٹ کے جہاز میں ایک نئی بات انکشاف ہوا. وہ جو بھی کیا کہتے ہیں ایئر لائن کا سٹاف ہوتا ہے PIA کا ہی, انہوں نے اناؤنسمنٹ شروع کی کہ جناب یہ فلائٹ یہاں سے تھائی کیا ایئرپورٹ کا نام ہے, بینکاک سے کولمبو کے لیے روانہ ہو رہی ہے اور اتنے گھنٹے میں کولمبو پہنچے گی. میں بہت حیران ہوا, اتنی محنت کر کے غلط جہاز پہ چڑھ گیا. اتنی محنت کر کے میرا خواب پورا ہو رہا تھا, میں پاکستان کی سرزمین پر جلد از جلد واپس جانا چاہتا تھا, اور یہ مجھے کولمبو لے کے جا رہے ہیں, ارجنا رانا ٹنگا کے شہر میں کے دیس میں لے کر جا رہے ہیں. میں بڑا حیران ہوا. میں نے فوراً اس کو بلایا, بی بی کو, ایئر ہوسٹس کو, اور میں نے کہا کہ میں نے تو لاہور جانا ہے, ٹھیک ہے. انہوں نے کہا ہاں ہم پہلے وہاں جائیں گے, کیا نام ہے, کولمبو جائیں گے, وہاں سے کچھ پیسنجر اتریں گے یا کچھ سوار ہوں گے, اس کے بعد ہم اسلام آباد جائیں گے, اور پھر ہم کہیں جا کے لاہور جائیں گے. تو 2 دن میں پہنچیں گے. یہ ہوتی ہے محبت پاکستان سے. ہر قسم کے حالات کے لیے تیار رہنا چاہیے. یہ حالات آپ نے کریٹ کیا, آرام سے سکون سے رہ رہے تھے, ساری دنیا کو پریشان کر دیا. لیکن یہ پاکستان کی محبت کھینچے چلے اڈا تو آیا نون. تو اس کے بعد جناب وہ کولمبو ایئرپورٹ پر جہاز رکا, میں تو جہاز میں ہی بیٹھا رہا, ٹھیک ہے. میرا خیال ہے 45 منٹ یا 1 گھنٹے جہاز میں ہم نے بیٹھنا تھا. نئے کچھ سواریاں اتر گئیں, کچھ پیسنجر اتر گئے, کچھ نئے بیٹھ گئے, ٹھیک. اور اس کے بعد وہ اسلام آباد کے لیے روانہ ہو گیا. اچھا جی, ہاں یہ میں آپ کو ذرا بتا دوں اور اپنے ناظرین کو بھی کہ اس وقت میرے گھر والوں کو جو اطلاع دی گئی تھی, میری بہن نے بتا دیا تھا کہ ایاز میاں جو ہے, ایازی جو ہے, وہ 21 تاریخ کو جتنے بجے کی رات کا کوئی ٹائم تھا یا وٹ ایور, اتنے بجے کی فلائٹ پر لاہور پہنچے گا 21 دسمبر کو, ٹھیک ہے. اور انہوں نے یعنی میرے گھر والوں, میرے چھوٹے بھائی نے اور والدہ نے مجھے لینے ایئرپورٹ جانا ہوگا یا جانا ہے, ٹھیک ہے. ہاں جی, اب میں جلدی پہنچنے والا تھا, ابھی ان کو نہیں پتا تھا,
ठीक है ना, सिस्टर को पता था। ये तो मैं ये जो 2 स्टॉप थे, इसके बाद कितने घंटे की फ्लाइट बन रही होगी? तो काफी बन रही होगी, पूरा दिन लग गया होगा। जी जी, नहीं दिन तो नहीं, कुछ घंटे बढ़ गए थे, ठीक है, दिन तो नहीं कहना चाहिए। अच्छा, इसके बाद जनाब मैं इस्लामाबाद फिर पहुंचा। अब जैसे ही इस्लामाबाद पहुंचा तो मैंने फ़ौरन ना अब सोचा कि अब बताना तो है कि मैं आ रहा हूँ, ठीक है ना, घर वालों को तो बताना है, उनको बताता हूँ, और अगर मुमकिन हो तो वो मुझे एयरपोर्ट पे आ जाए, वरना मैं टैक्सी वगैरह ले लूँगा, ठीक है। मैंने जनाब फ़ोन किया, सर्दियों के ये दिन थे, कौन सी ये तारीख है, 16 दिसंबर हो चुकी थी, ठीक है ना, सर्दियों के दिन थे, और 16 दिसंबर की सुबह सुबह 4 बजे का टाइम होगा, ठीक है, 4 बजे का टाइम था। फजर देर से ही होती होगी, 6 बजे होती होगी वगैरह, क्योंकि सर्दियों के दिन थे। तो मैंने फ़ोन किया 4 बजे के करीब वालदा के मोबाइल पर। वालदा मोहतरमा ने फ़ोन उठाया, उन्हें मैंने बताया, सलाम किया, उन्हें कहा कि मैं अयाज बोल रहा हूँ, मैं इस्लामाबाद आ चुका हूँ, और थोड़ी देर के बाद या 2 घंटे के बाद वटेवर इस इतने बजे मेरी 6 बजकर समथिंग पर 6 बजकर वटेवर जो भी मिनट थे, लाहौर एयरपोर्ट पर मेरी फ़्लाइट लैंड होगी, PIA के ज़रिए मैं आ रहा हूँ, ठीक है। अगर मुमकिन है तो छोटे भाई से पूछ लें, वो मुझे लेने आ जाए, वरना मैं टैक्सी करके आ जाऊँगा। वालदा ने जैसे ये सुना तो उनका जहन मानने को तैयार ही नहीं था। एक तो शायद वो सोई हुई होंगी उस वक्त, ठीक है, तो जैसे ही वो उठी तो जहन उनका मान नहीं था, वो फ़ौरन कहने लगी, गर्दान रिपीट करने लगी, कहने लगी हाँ हाँ मुझे पता है कि अच्छा मैं ये बताता चलूँ, घर में ना मेरे बहन भाई और मेरी वालदा भी मुझे भैया कहते थे, भाई, ठीक है ना, यानी मेरी बड़ी बहन भी मुझे भैया कहती थी, और छोटा भाई भी भैया, और वालदा भी कभी कभार भैया ही कहते थे। तो उन्होंने फ़ौरन कहा कि हाँ हाँ हमें पता है कि भैया आप इतने बजे आ रहे हैं 21 तारीख को। मैंने कहा नहीं 21 को नहीं, मैं आज आ रहा हूँ अभी 2 घंटे बाद। क्या वो फिर उन्होंने वही कहा हाँ हाँ हम 21 तारीख को पहुंच जाएंगे, आपने 21 को आना है, हमें पता है। वो क्या जोर से सुनती थी? नहीं अच्छा, अल्हम्दुलिल्लाह सुनती सही थी, उनका ज़हन मानने को तैयार ही नहीं था। अच्छा। कि क्योंकि सारी कहानी मेरी बड़ी सिस्टर ने तो सुनाई होगी कि इस तरह वहाँ पर एयरपोर्ट पर हंगामे हो रहे हैं, एयरपोर्ट बंद है, ये है 18 तारीख को रवाना होगा ये पर्थ से, और 21 तारीख को 22 तारीख को पहुँचेगा वगैरह वगैरह, ठीक है। तो उनके जहन में वही रील की तरह चल रहा था कि बड़ी बहन जो है वो तो ये बता चुकी है कि इसने अयाज ने कितने बजे कौन सी तारीख को कितने बजे आना है, उसको वो स्केड्यूल भी भेज दिया होगा, ठीक है, ईमेल के ज़रिए या जो भी तरीक़ेकार उन दिनों होता था, व्हाट्सएप तो शायद नहीं होता था, एनीहाउ। तो वो माने ही ना। अब वो बार बार ये कहें, मैं उन्हें ज़रा थोड़ा समझाने की कोशिश करूं कि मैं पहुंच गया हूं, वो उनका ज़हन मान नहीं रहा था। इस दौरान आवाज़ें सुनकर मेरा छोटा भाई भी आ गया, ठीक है, अपने कमरे से आ गया होगा, ठीक। और उसने भी जब ये वालदा ने उसको बताया कि भैया है ये वो, और वो कह रहा है कि मैं एयरपोर्ट आ गया हूँ, उसकी फ़्लाइट तो 21 तारीख को है वगैरह वगैरह, तो छोटे भाई तो वो क्या कहते हैं, मिसाल तो ये है ना कि छोटे मियाँ तो छोटे मियाँ, बड़े मियाँ सुभान अल्लाह, कुछ ऐसी है ना मुहावरा। तो यहाँ पर तो ऐसा है कि वालदा तो चलो इतनी क्या कहते हैं इन चीज़ों का नहीं अदराक रखती थी, माशाल्लाह एजुकेटेड थी, अपने ज़माने की ग्रेजुएट थी, BA किया हुआ था, लेकिन इन चीज़ों का ज़्यादा नहीं पता था फ्लाइट वगैरह का। तो छोटे भाई को तो बात समझनी चाहिए थी, उसका इस हवाले से थोड़ा सा एक्सपोजर ज़्यादा था, लेकिन वो भी समझने को तैयार नहीं था, ठीक है। वो बड़े मियाँ यानी छोटे भाई किसी में बड़े मियाँ, वो सुभान अल्लाह, उन्होंने वालदा को कहा फ़ौरन फ़ोन बंद कर दो, ये कोई हमें स्पैम कर रहा है, कोई हमारे साथ फ्रॉड कर रहा है, ये अयाज हो ही नहीं सकता। आग कर दिया, हम जानते ही नहीं अयाज को। देख लें क्या क्या नहीं हुआ मेरे साथ। तो इतने लोगों को परेशान करोगे तो भुगतोगे भी। घर वालों ने पहचानने से इनकार कर दिया और फोन बंद कर दिया। छोटे भाई ने फोन ले लिया होगा वालदा से, बाजी फोन बंद कर दिया। मैंने दोबारा फोन किया, वालदा को ही फोन किया, फिर छोटे भाई ने उठाया, ठीक है, और मैंने उसे बताया। उसने इंग्लिश में बात की माशाल्लाह, क्योंकि वो परेशान था कि ये अयाज हो ही नहीं सकता। उसने कहा रॉन्ग नंबर, ठीक है, डोंट कॉल अगेन।
نہیں تو مجھے یہ بتائیں آپ فون موبائل سے کر رہے ہوں گے اپنے نا؟ موبائل سے کر رہا تھا اپنی یو فون والی یعنی پاکستانی سم کو موبائل میں ڈال کر. تو نمبر تو جا رہا ہوگا ان کے پاس. جا رہا تھا لیکن بہرحال 4 بجے اٹھے تھے اچانک ہی, اور یہ کیا کہتے ہیں وہ ایکسپیکٹ ہی نہیں کر رہے تھے کہ یہ 18 کو آ سکتا ہے, کیوں 18 یا 19 کو آ سکتا ہے, وہ تو 21 تاریخ کا ان کے ذہن میں تھا. ٹھیک ہے نا, یہ ہوتا ہے سیدھا پن. ٹھیک ہے نا, ہم لوگ ہیں سیدھے, آپ کی طرح ٹیڑھے نہیں. اچھا جی, تو خیر اس نے فون دوبارہ وہ بند کرنے لگا, اس نے رانگ نمبر کہا. میں نے پھر دوبارہ اس سے کہا, میں نے کہا, اس کو ہم پیار سے عرفی کہتے تھے, عرفات ان کا نام ہے چھوٹے بھائی کا. میں کہا عرفی میں بول رہا ہوں کوئی رانگ نمبر نہیں ہے. تو پھر وہ کہتا یہ کیسے ہو سکتا ہے, 21 تاریخ کو فلائٹ ہے, پہلے کیسے آ سکتی. ٹھیک ہے نا, تو بات تو صحیح تھی کہ میری فلائٹ تو 21 تاریخ کی تھی, جو بھی ان کو ثبوت بھیجا گیا ہوگا اسکرین شاٹ یا واٹ ایور جیسے بھی. ٹھیک ہے, وہ میری سسٹر نے بھیجا تھا, وہ تو 21 تاریخ شو کر رہا تھا. تو اینی ہاؤ میں نے پھر کہا کہ اچھا میں نا آپ کو کیسے یقین آئے گا, میں آپ کے فون پر فون کروں. کہتا ہاں. میں نے پھر اپنے فون سے اپنے چھوٹے بھائی عرفات کے موبائل پہ فون کیا. اینی ہاؤ پھر میں نے پوچھا, میں نے کہا اچھا تو میں ٹیکسی کر کے آ جاؤں. تو پھر اس نے کہا نہیں ہم آ جائیں گے. وہ پھر ادھر پہنچ گئے, مجھے لینے پہنچ گئے. اور قصہ مختصر یہ کہ میں چماٹ پڑا کہ نہیں پڑا؟ چماٹ کہیں سے نہیں پڑا الحمدللہ. ٹھیک ہے, چماٹ نہیں پڑا. وہ پھر آ گئے تھے, ہم گھر چلے گئے, اور اس کے بعد پھر یہ ایک علیحدہ کہانی ہے کہ پھر میں واپس کس طرح آسٹریلیا آیا. میں نے جا کر پھر والدہ کو صاف کہہ دیا تھا میں نے واپس نہیں جانا, بھول جا اے دن. وہ بہت غصے ہوئی, ناراض بھی ہوئیں. خیر بعد میں انہوں نے مجھے منا لیا تھا, میں پھر واپس سے مہینے یا 1.5 مہینے کے بعد میں واپس آ گیا. وہ جہاں پہ آپ نے کلاسز بک کی ہوئی تو کینسل کر دی؟ نہیں, میں نے وہ 1-1.5 مہینے میں نے پڑھایا. جب میں 1.5 مہینے رہا نا پاکستان میں, وہ میں نے دبا کر پڑھایا. ٹھیک ہے, جو خرچہ وغیرہ میں یہ اچانک ہی ٹکٹ وغیرہ کرنے کا کہے, وہ میں نے اس سے زیادہ پورا کر لیا تھا الحمدللہ. ٹھیک ہے, تو یہ تھی داستان. اب اس داستان میں آپ دیکھیں گے 2-3 اینگل اس میں نظر آئیں گے. ایک تو حیرت انگیز چیزیں, مجھے جو اینگل نظر آ رہا ہے بیوقوفی کا نظر آ رہا ہے بہت شدید. کس کا, میری بیوقوفی؟ اور کیا شدید بیوقوفی, ساری دنیا کو پریشان کر دیا. یہ تو آپ سمجھ رہے ہیں نا, ہم جو اچانک ہی یہاں سے اس ماحول سے تنگ آئے ہوئے تھے, جب فیصلہ کر لیا تھا کہ میں نے تو آرام سے پھر کر جانا ہے, اس میں مجھے کامیابی ملی تھی. یہ تمام مشکلات کو برداشت کرنے کے بعد یہ میری اچیومنٹ تھی کہ میں یہاں سے نکلنے میں کامیاب ہو گیا تھا واپس آنے کے ٹھیک لیے. ہے نا. نہیں وہ تو میرا اس وقت بالکل ارادہ نہیں تھا, وہ تو پھر امی جان آنا نے تو پڑا نا واپس ایونچولی, آنا تو پڑا. تو وہی نا بیوقوفی اتنی ساری. وہی اگر عورت مل جاتی نا ایئرپورٹ پہ جو جاتے ہوئے تھی, بہت صحیح کرتی کہ تو نے صحیح مذاق لگایا. اب رکو یہاں پہ 3 دن, اب رکو 30 دن. اچھا, تو یہ ہے کہ اس سے سبق یہی ملتا ہے ذیشان میاں کہ انسان, اور جیسے کہ میں نے شروع میں بھی کہا تھا کہ مجھ پر اللہ تعالیٰ کا بہت بڑا کرم ہے. میں جھوٹ فراڈ کرنا بھی چاہوں تو کر نہیں سکتا. اتنا تو کیا, ہر سارے دنیا کو جھوٹ بولا, بہن سے جھوٹ بولا. کیا وہ چھپا؟ جب میں نے اسے چھپا کر جانا تھا وہ چھپا نہیں چھپا. وہ تو مسئلے کے ساتھ کہیں بڑے مسئلے کے ساتھ سامنے آیا. آپ نے اپنی طرف سے تو آپ نے بول لیا تھا نا. پاکستان جب میں نے جانا تھا تو وہ بھی سرپرائز دینا تھا کہ اچانک ہی میرا ارادہ نہیں تھا کہ ان کو بلاؤں گا میں. ٹھیک ہے نا, وہ تو وہ سسٹر بتا چکی تھی, میں نے تو اچانک ہی جانا تھا. اور اس کے بعد میں اگلے 1.5 سال میں 7-8 بار میں پاکستان گیا ہوں, اور سارے 7-8 بار میں اس پہ گیا ہوں, کیا نام ہے اپنا, سرپرائز دیتے ہوئے گیا ہوں. میں نے نہیں اپنے گھر بتایا کہ میں آ رہا ہوں. میں کسی دوست کو فون کر دیتا تھا, وہ آ جاتا تھا, اس کو بھی پہلے میں بیوقوف بناتا تھا. اسے کہتا تھا پہلے تو کہتا تھا یار یہاں سے نا ایک کوئی گوری آ رہی ہے, ٹھیک ہے نا, اس کے لیے تم نے ایئرپورٹ سے لے کر نا فلیٹیز ہوٹل یا پی سی ہوٹل, پرل کانٹیننٹل ہوٹل وغیرہ پہنچانا ہے. یہ انہیں میں بتاتا تھا, فلائٹ نمبر دیتا تھا, اور وہ پھر سامنے میں نظر آیا کرتا تھا. یہ بھی فن کیا ہوا ہے میں نے, کافی بار کیا میں نے. ٹھیک ہے, لیکن میں بندے بدل دیتا تھا کیونکہ دوسری بار اس سے یہ فن نہیں چلنا تھا. ٹھیک ہے نا, آپس میں ایک دوسرے کو جانتے نہیں تھے. میری کوشش ہوتی تھی کہ وہ ایسوں کو پکڑوں جو نہ جانتے. ٹھیک ہے نا, اور ایسا میرے پاس یہ فراڈ پتا نہ ہو جن کو.
हाँ जी, सर्कल मेरा बड़ा अल्हम्दुलिल्लाह बहुत वसी था, तो ऐसे मुझे बंदे मिल जाते थे, सारे बहुत मेहरबान दोस्त थे। जज़ाकल्लाह खैर। और फिर अगले हफ्ते फिर मिलते हैं इंशाल्लाह एक नई कहानी के साथ। और माशाल्लाह बहुत मैसेजेस आ रहे हैं और कमेंट्स आ रहे होते हैं आपके लिए, और आपकी तरफ से मैं रिप्लाई भी कर देता हूँ और आपसे पूछ के भी रिप्लाई कर देता हूँ। तो चाहने वालों का और सुनने वालों का, और लोग सब्सक्राइब कर रहे हैं और शेयर कर रहे हैं, उनके लिए बहुत शुक्रिया। ठीक है, इसी तरीके से अपना जो है वो अपना भी ख्याल रखें, हमें फीडबैक भी देते रहें, अच्छा बुरा जैसा भी है। तो लेकिन हमारा जो मिशन है हम उस पर कायम है कि हमने सच्ची कहानी बगैर मुबालगा आराई के आपसे शेयर करनी है, अपनी भी और बाकी लोगों की भी इंशाल्लाह। हमें लोगों के मैसेजेस आ रहे हैं और काफ़ी सारे लोग लाइन में लग गए हुए हैं, क्योंकि हमारी अभी अपनी कहानियाँ कुछ जो हमने प्लान कर रखी थी वो अभी पूरी होनी है। तो इंशाल्लाह 1-2 हफ्ते के बाद जो है वो फिर हम और लोगों को, अपने गेस्ट को साथ में लेके बैठेंगे और इंशाल्लाह उनकी भी कहानियाँ सुनेंगे। कुछ अच्छे क्या कहना चाहिए मुद्दे, कुछ रिलीजियस, कुछ नॉन रिलीजियस मुद्दे भी ऐसे हैं जिनको डिस्कस करना है, कुछ पॉलिटिकल डिस्कशंस हैं जो होनी है, उसके लिए भी हमें अप्रोच कर रहे हैं लोग। तो आप लोगों में से भी अगर किसी ने अपनी कोई कहानी, अपनी कोई बात शेयर करनी है और आप लोगों को प्लेटफॉर्म चाहिए, तो हमारा प्लेटफॉर्म हाजिर है, प्लीज़ हमें रब्ता करें और इंशाल्लाह हम आपको बिल्कुल मौका देंगे। ठीक है, जज़ाकल्लाह खैर। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम।